الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعن الدائم على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. أيام محرم اور موضوع سخن حکمت عزاداری. عزاداری کی اس حکمت سے اور اس فوائد سے اور اس نور سے محروم کرنے کے لیے مختلف سازشیں کی گئی اور کی جا رہی ہے، اور محبان اہل بیت، عاشقان اہل بیت، موالیان اہل بیت اپنی قربانیوں کے ذریعے، اپنی عقل و فراست کے ذریعے دشمن کو ان کے ناپاک عزائم میں ناکام کرتے آئے ہیں. ظاہر ہے آئے دن نئے نئے ہٹکنڈے حربے استعمال کرتے اور کریں گے، ہمیں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. دشمن عام طور پر جب مقابلہ کرتا ہے، دشمنی کرتا ہے، کسی قوم کو ختم کرنا چاہتا ہے یا کسی قوم پر غالب آنا چاہتا ہے، دو طریقے کار اپناتا ہے. ایک ڈائریکٹ سامنے آ جاتا ہے، حملہ کرتا ہے، ہجوم کرتا ہے، جنگ لڑتا ہے. دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنوں کے درمیان اپنا ہم نوا ڈھونڈتے ہیں، جن کو منافق کہتے ہیں، یعنی ضعیف الایمان افراد کو ڈھونڈتے ہیں تاکہ دشمن اس کو خرید سکے اور دشمن کے لیے کام کرے. ایسے افراد بظاہر ہمارے ہیں لیکن ضعف ایمان کی وجہ سے دشمن کے ساتھ دیتے ہیں، تو یہ بھی دوسرا طریقہ ہوتا ہے. بعض اوقات کھل کر دشمنی کرتے ہیں، بعض اوقات دوستانہ زبان استعمال کرتے ہیں، اپنوں کی زبان استعمال کرتے ہیں. یہ طریقے ہوتے ہیں کسی قوم کو شکست دینے کے لیے. مولا فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں اور خود حضور کی بھی حدیث سے فرماتے، جب بھی اہل حق کی جنگ اہل باطل سے ہوئی، اہل حق کفار سے جنگ ہوئی تو اہل حق جیت گئے، لیکن جب ایک نبی کو امت کے درمیان اختلاف ہوئی تو اہل باطل جیت گئے. کیونکہ اہل باطل ہر ناجائز حکنجے سے استعمال فائدہ اٹھاتے ہیں، اپنے کو اہل حق کی شکل میں لاتے ہیں. لیکن علی کے مقابل میں قرآن بالائے نیزہ کیا گیا، حدیث بچانے کی، قرآن بچانے کی بہانے سے سنت پیغمبر پر پابندی لگا دی گئی. امت اسلامی کو متحد رکھنے کے نام سے حسین کے ساتھ جنگ کے لیے لوگوں کو تیار کیا. تو یہ ہوتا ہے اہل باطل اہل حق کو حق کے خلاف استعمال کرتے ہیں، امت کے درمیان امت کو دین کے خلاف استعمال کرتے ہیں. اس کی وجہ اہل حق کی دین ناشناسی، دین کے معرفت نہ رکھنا، یا بصیرت کے فقدان کے دشمن کی چالاکیوں کو، مکاریوں کو، سیاست کو، حیلے کو نہیں سمجھتے. لیکن یہ پوری تاریخ میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ دشمن دو طریقے سے مقابلہ کرتا ہے، سامنے آ کر یا اپنے پٹھون کے ذریعے یہ کام کرتا ہے، یا بیوقوف بنا کر یہ کام کرتے ہیں. انہی میں ایک یہی ابھی تک نے عرض کیا کہ عزاداری حسین کو روکنے کے لیے پہلا تو انکار کیا، یہ خارجی ہے، پھر کہا کہ یزید کو پتہ ہی نہیں تھا، پھر کہا یزید نے توبہ کیا تھا، پھر کہا یہ عید کے دن ہے، سارے انبیاء کے حاجتیں پوری ہو گئی، اس قسم کی جعلی روایات، اور پھر کہنے لگے یہ جنگ اقتدار کی جنگ تھی،
اموی اور ہاشمین کی پرانی دشمنی تھی. اس مختلف طریقوں سے لوگوں کو کربلا کے اس عظیم قیام سے دور کرنے کی کوشش کی. ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ ابنوں کی زبان میں بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حسین نے قیام کیا تھا شفاعت کرنے کے لیے. قیام حسین کا مقصد یہ ہے کہ امت کی شفاعت کرے، امت کے گناہ کا جنت میں جانے کے لیے امام حسین نے قیام کیا تھا. تو یہاں پر یہ مانتے ہیں کہ امام حسین حق پر ہے، امام حسین شفاعت کریں گے. ان دو باتوں کو مانتے ہیں، یعنی یہ زبان کس کی زبان ہے؟ دوستوں کی زبان ہے، محبین کی زبان ہے. اس کے بعد نتیجے کیا لیتے ہیں؟ نتیجے یہ لیتے ہیں کہ پھر آپ کو نقش حسین پر چلنے کی ضرورت نہیں ہے، اسلام پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، قربانیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے دل میں محبت حسین ہے، آنکھوں پر اشک حسین ہے، یہی کافی ہے. ان کے سیرت پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے مقصد کو اپنانے کی ضرورت نہیں ہے، اسلام کے راہ میں قربانی دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جنت جانا چاہتے ہیں، جنت جانے کا خود حسین آئے ہیں، اور اتنی عظیم قربانی آپ نے پیش کی ہے تاکہ آپ آسانی کے ساتھ جنت جا سکیں، عمل کی ضرورت نہ ہو. یہ ناجائز استفادہ محبت سے بھی کیا گیا ہے، محبت ہو تو کافی ہے. یعنی عجیب و غریب ہے، یعنی یہ ہماری نادانی کی وجہ سے، یعنی ہماری سے مراد اس قوم میں ایک بڑی تعداد میں لوگ کیونکہ دین سے باخبر نہیں ہیں، اسی لیے دشمن لوگوں کے دل میں محبت ہے، پاک خلوص کے ساتھ محبت ہے، لیکن معرفت کی کمی ہے. اس وجہ سے رہزن استفادہ کرتا ہے اس محبت سے مقصد کے خلاف. دیکھیے کہتے ہیں کہ مسجد میں نہ جاؤ کیونکہ مولا کی مقتل ہے. مسجد کے فضائل اہل بیت کی زبانی سنیں، مسجد میں نماز کا ثواب اہل بیت کی زبانی سنیں. حسین فرماتے ہیں مکہ سے جلدی نکلنے کی وجوہات میں سے ایک فرماتے ہیں کہ مکہ کی حرمت کو بچانے کے لیے، فرماتے ہیں میں ایک بالش کے برابر بھی مکہ سے دور جا سکوں میں اس کو انتخاب کروں گا تاکہ مکہ کی حرمت محفوظ رہے. لیکن اس میں کیا ہو گیا، الٹ مانا لیتے ہیں کہ نہیں، مسجد سے دور ہونا ہے، نماز سے دور ہونا ہے. تیروں کی بارش میں حسین نے نماز جماعت ادا کی. فرادا پڑھ سکتے تھے، جماعت واجب نہیں ہے، آپ خود جانتے ہیں مستحب ہے، مؤقت مستحب ہے. اس کے باوجود اس مستحب کو بھی حسین نے ترک نہیں کیا، شب عاشور مہلت مانگی قرآن ذکر خدا عبادت خدا کرنے کے لیے. اب دشمن کیا کرتے ہیں، اس عظیم یہ سیرت، یہ عظیم سیرت سامنے ہے، پیغام الٹ لیتے ہیں. کہتے ہیں کہ وہ صحابی جو کھڑا تھا امام کے حفاظت کرتے ہیں، اس نے کہا نماز پڑھو. پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو کیا معلوم اس نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی، بدگمانی کا حق نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ نماز آپ جانتے ہیں اشاروں سے پڑھ سکتا ہے، دل میں بھی سوچ کر پڑھ سکتا ہے، جتنے ممکن ہے اتنا ہی نماز میں وسعت ہے. تیسری بات یہ ہے کہ امام کی حفاظت نماز سے زیادہ اہم ہے. تو لیکن خود امام کی سیرت کو نہیں دیکھتے ہیں. یہ دشمن ہماری غفلت سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. ان میں سے ایک شفاعت ہے، یقیناً مولا کی شفاعت کے دائرہ بہت ہی وسیع ہے، احادیث کثرت سے ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. سارے ائمہ شفیع ہیں اور مولا سید الشہداء کی شفاعت کے دائرہ بہت، سب سے زیادہ لوگ آپ کی شفاعت کی بدولت جنت جائیں گے.
شفاعت یعنی آپ کی دستگیری کرنا. ایک آدمی صحیح نہیں چل سکتا ہے, اس کے ہاتھ پکڑ کر, خود بھی کچھ چلتا ہے لیکن ہاتھ پکڑ کر اس کو آگے بڑھانا, شفا دو کو کہتے ہیں, کچھ آپ کے پاس ہے کچھ امداد. تو اس حوالے سے مولا کی شفاعت دنیا میں ہی شفاعت ہو رہی ہے, یعنی عزاداری حسین کی وجہ سے لوگ راہ راست آتے ہیں, عزاداری حسین کی وجہ سے لوگوں کی ہدایت ہو جاتی ہے, عزاداری حسین کی وجہ سے لوگ باعمل ہوتے ہیں, عزاداری حسین کی وجہ سے محبت اہل بیت, معرفت اہل بیت انسانوں کے دلوں میں آ جاتی ہے. یعنی مولا اسی دنیا میں سب سے زیادہ مؤمنین کی, سب سے زیادہ انسانوں کی شفاعت فرماتے ہیں, اسی دنیا میں سب سے زیادہ انسانوں کو راہ راست پر لاتے ہیں, اور آخرت بھی اسی دنیا کے باطن ہے. جب دنیا میں مجالس حسینی کی وجہ سے, غم حسینی کی وجہ سے, جلوسوں کی وجہ سے اتنے لوگ راہ راست کی طرف آئے, آخرت میں بھی سب سے زیادہ لوگ آپ کی شفاعت کی وجہ سے راہ راست پر آئیں گے. شفاعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دین چاہتا ہے کہ لوگوں کو گناہ کے حوصلہ افزائی کرے, انبیاء آئے ہیں, ائمہ آئے ہیں لوگوں کو باعمل بنانے کے لیے, انسان بنانے کے لیے, بے عمل بنانے کے نہیں آیا ہے, بے عملی کی حوصلہ افزائی کے لیے نہیں آیا ہے. شفاعت کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے جس طرح سے سکول کالج میں یا خلاصہ امتحانات میں ایک آدمی فرض کر 27-28 نمبر لیتا ہے, 33 نمبر سے کم تر لیتا ہے, دیکھتے ہیں کہ یہ تو کچھ خود آگے آ گیا ہے, چند نمبر بڑھائیں گے تو پاس ہو جائے گا. اسی طرح سے وہ افراد جن کا عقیدہ صحیح ہے, عمل میں کچھ کمی ہے, پاس ہونے کے حد تک نہیں ہے, شفاعت کے ذریعے وہ پاس ہو جائیں گے, جنتی بن جائیں گے. اور یہ شفاعت خود خدا نے چاہا ہے, رحمت خدا کا مظہر ہے, اور رحمت خدا کا انسانوں پر دنیا میں بھی محمد و آل محمد کے ذریعے رحمت خدا نازل ہوتی ہے, آخرت میں بھی رحمت خدا محمد و آل محمد کے ذریعے نازل ہوتی ہے. صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ فیض خدا ہے اہل بیت دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اس بنا پر اہل بیت پیغمبر اہل بیت شفاعت فرماتے ہیں, اور اس کے فوائد بھی پارٹی بازی, کچھ لوگ اس کو پارٹی بازی دنیا کی جو سفارش لوگ سمجھتے ہیں, نہیں, دنیا کی سفارش ظلم ہے. ایک ناپاک انسان, مجرم انسان کسی با اثر آدمی کے پاس جاتا ہے کہ بھائی میں آپ کا آدمی ہوں, میں نے فلان آدمی کو قتل کر دیا ہے, مجھ کو قانون کے گرفت سے بچاؤ. وہ با اثر آدمی جاتا ہے ذمہ دار آدمی کے پاس, اس کو مجبور کرتا ہے کہ اس کے حق میں قانون نافذ نہ ہو. تو اس قسم کی سفارش قانون شکنی ہے, مجرم کے حوصلہ افزائی ہے, قانون شکنی کے حوصلہ افزائی ہے, یہ تو ظلم ہے. لیکن دین کیا چاہتا ہے؟ چاہتا ہے کہ انسانوں پر رحمت خدا نازل کرے. خدا کے رحمت خدا کے غضب سے زیادہ ہے. یا من سبقت رحمتہ غضبہ. اب اس کے لیے خود خدا نے حکم دیا ہے کہ آپ جن لوگوں کے اندر صلاحیت پاتے ہیں ان کی آپ شفاعت کریں. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ ایک یہ ہے کہ انسان کبھی مایوس نہیں ہوتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں شفاعت کے عقیدے کی وجہ سے گناہ کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. نہیں, توبہ کی وجہ سے کیوں حوصلہ افزائی نہیں ہوتی ہے؟ توبہ میں بھی تو یہی نقطہ ہے نا, آپ توبہ کریں گے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو شفاعت میں بھی یہی مسئلہ ہے. تو شفاعت کی وجہ سے انسان مایوس نہیں ہوتا ہے, نا امید نہیں ہوتا رحمت خدا سے. اگر انسان مایوس اور نا امید ہوا, یہ انسان بدترین انسان میں بدل جائے گا. ایک انسان اگر رحمت خدا سے مایوس ہو جائے, یقین کر لے کہ میں جہنمی ہوں, اس کے ہاتھ سے کوئی محفوظ نہیں رہ سکتا, ایک جانور میں تبدیل ہو جاتا ہے.
اسی لیے کسی انسان کو مایوس ہونا نہیں دینا. اگر توبہ بھی نہ ہوا شفاعت کی تمہیں امید تھی، کوئی مایوس نہیں ہوگا. دوسرا یہ کہ شفاعت کرنے والے کون ہیں؟ پاک ترین ہستیاں ہیں. تو آدمی جب شفاعت چاہتا ہے ان پاک ترین ہستیوں کے ساتھ رابطہ برقرار کرتا ہے. آپ کسی غلط آدمی سے رابطہ برقرار کریں گے، اس کے غلط اعمال کا اثر کرے گا. کسی نیک آدمی کے ساتھ رابطہ برقرار کرے، خود بخود اثر کرتا ہے. شفاعت میں آپ اپنا رابطہ معصومین کے ساتھ برقرار کرتے ہیں، اس وجہ سے ان کی روحانیت، معنویت، نورانیت کا اثر ہو جاتا ہے، راہ راست پر آنے میں مؤثر ہوتا ہے. تیسرا یہ ہے کہ جب اہل بیت کی طرف آپ نے رجوع کیا شفاعت کے لیے کہ انہی کے ذریعے میں آخرت میں نجات حاصل کر سکتا ہوں، خود بخود کاروان اہل حق کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوگی. یعنی وہ تمام اچھے لوگ جو اہل بیت کے نقش قدم پر چلتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کا رابطہ برقرار ہو جائے گا، یعنی کاروان اہل حق میں شامل ہو جائیں گے. ساتھیوں کا جو اثر ہے، ہم کاروان کا اثر ہے، ہم قافلے کا جو اثر ہے، وہ اثر بھی مرتب ہوگا. مایوسی سے نکل آتا ہے، مظہر رحمت خدا ہے، اہل بیت سے رابطہ برقرار ہو جاتا ہے، مؤمنین سے رابطہ قرار ہو جاتا ہے. در حقیقت اس طرح کی شفاعت انسان کو راہ راست پر لاتی ہے. عیسائیوں کے پاس یہ عقیدہ ہے کہ انسان بذات گناہگار ہے، پیدائشی طور پر گناہگار ہے. اس بنا پر خدا نے حضرت عیسیٰ کو خلق کیا، حضرت مریم میں روح کے ذریعے، روح الہی کے ذریعے، تاکہ قربانی دے کر ان تمام گناہگاروں کو نجات دے دے. یہ عیسائی عقیدہ ہے. کچھ لوگ اس عقیدے کو تشیع میں لانے کی کوشش کی ہے. اسی بنو امیہ کے اواخر میں تھا، ایک عیسائی عالم، کسی غالی شخصیت ہے، ابھی فی الحال میرے ذہن میں نہیں ہے، میری یادداشتوں میں ہے، تو وہ جلدی چلا گیا دنیا سے. اس عیسائی عالم نے کہا یہ اگر باقی رہتا میں تمام عیسائی عقائد ان کے منتقل کرتا، ان کے ہاں منتقل کرتا. اس قسم کے سازشیں ہوتی ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا، عیسائیوں کے پاس یہ عقیدہ ہے، یعنی حضرت عیسیٰ کی شہادت مجرمین کی نجات کے لیے. کہتے حسین بھی شہید ہوئے ہیں تاکہ گناہگاروں کی نجات ہو. گناہگاری کا حوصلہ افزائی نہیں ہے، بلکہ یہاں پر شہید ہوئے ہیں گناہگاروں کو، اسی دنیا میں نجات دیتے ہیں حسین، اسی دنیا میں گناہگاروں کو نجات دیتے ہیں، راہ راست پر لاتے ہیں. آپ مجلس حسین میں آتے ہیں، ایک گھنٹہ عبادت کا ہے اور پیغام اہل بیت سنتے ہیں. اور اس کے علاوہ عرض کیا، اس کاروان میں شامل ہونے کے بعد، اہل حق کاروان میں شامل ہونے کے بعد، اور پھر شفاعت کی اپنی شرطیں بھی احادیث موجود ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا، لوگ اس نظریے کے پیش کرنے والوں کا مقصد یہ کہنا تھا کہ آپ مولا سید الشہداء پر عقیدہ رکھیں، ان کے قیام کو بھی مانیں، ان کو شفاعت کا حق ہے، پھر آپ کو عمل کی ضرورت نہیں ہے، مقصد حسین میں ساتھ دینے کی ضرورت نہیں ہے. جب یہ شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ مقصد میں ساتھ دے دو، شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنا کام کرو، کوتاہیاں ہو جاتی انسان سے، تو شفاعت تمہیں ملے گی، نہیں ان کے مقصد میں خلاف ورزی کرنا ہے. تو یہ دیکھیں سوء استفادہ کے اس عقیدے سے. شفاعت کا عقیدہ مسلم ہے، احادیث میں ہے، یعنی مسلم ہے ہمارے پاس کہ ایک آدمی شیعہ بن کر قیامت کے دن اہل بیت کی خدمت میں پہنچ جائے، اس کی شفاعت ہو جائے گی. لیکن شیعہ بن کر پہنچ جائے، قرآن و حدیث ہے کہ گناہان بعض اوقات انسان کو جانے سے پہلے کفر کی طرف لے جاتے ہیں. پس شفاعت میں، یعنی یہ کوئی ایک دو روایت کی بات نہیں ہے، متعدد روایات ہے کہ شفاعت ہوگی اس کی جو شیعہ اہل بیت ہے، لیکن وہ قیامت میں. فرمایا برزخ کے لیے اپنی تیاری کرو، اگرچہ وہاں پر بھی اہل بیت آئیں گے، آپ کے پاس وہ احادیث ہے، لیکن تب بھی اپنے عمل اگر صحیح نہ ہو،
مشکلات سے دوچار ہوں گے. شفاعت کا مقام قیامت کا دن ہے. اگرچہ قبر میں اہل بیت آپ کی مدد کریں گے لیکن تب بھی عرض کیا شفاعت نہیں ہے وہ. اور پھر وہ اپنا عمل, عمل صحیح نہ ہو تو خطرناک ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے. جناب شہزادی نے یزید سے ہی فرمایا ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ, جو بڑے گناہان کے مرتکب ہو جاتے ہیں ان کی عاقبت یہ ہے کہ وہ آخر میں کافر ہو جاتے ہیں. کذبوا بآیات اللہ, خدا کی آیات کو جھٹلاتے ہیں یعنی کافر ہو کر مرتے ہیں. گناہان کے یہ اثر ہے, خود قرآن کہتا ہے احادیث. تو محتاط رہنے کی ضرورت, ہمیں حکم ہے معصومین کی طرف سے, اسلام کی طرف سے آپ کے خوف و رجا برابر ہونا چاہیے. دیکھنا ایک اس دنیا میں ہر انسان کو چاہیے خوف و رجا اس کے برابر ہو. آپ تجارت کرتے ہیں, خوف و رجا برابر نہ ہو تو کیا ہے, ناکام ہو جائیں گے. مایوس ہو تجارت میں تو کامیاب نہیں ہو سکتے, مطمئن ہو پھر بھی نقصان کھا سکتے. برابر احتمال دینا پڑے گا. پڑھائی میں, جنگ میں, جہاں بھی اس دنیا میں, دنیاوی زندگی میں خوف و رجا جب تک برابر نہ ہو تو انسان اس کام میں کیا ہو جاتا ہے, ناکام ہو جاتا ہے. آخرت کے مسئلے میں بھی یہی ہے. سب سے بڑا مجرم اگر ہو مایوس نہیں ہونا چاہیے, ہو سکتا ہے کسی وقت اس کی ہدایت ہو جائے, اس کی شفاعت ہو جائے, جنتی بنے. سب سے بڑا گناہ, سب سے بڑا نیک آدمی بھی مغرور نہیں ہونا چاہیے, ہو سکتا ہے کسی وقت گمراہ ہو جائے. بڑے بڑے لوگ تاریخ سامنے کیا ہو گئے ان کا. تو عرض یہ کر رہا تھا شفاعت کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ سیرت اہل بیت پر چلنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ شفاعت کا یہی پیغام ہے کہ تم سیرت اہل بیت پر چلو. شفاعت اس لیے ہے کہ آپ کو کاروان اہل بیت میں شامل کرے. اور پھر جو احادیث میں شرط شروع تھی, اور اس کے علاوہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ امام حسین نے قیام فرمایا تھا شہادت کے لیے, یہ بھی احادیث میں ہے. میں بنو امیہ مجھ کو شہید کیے بغیر نہیں چھوڑیں گے, یا وہ مشہور خطبہ جو آپ مکے سے تشریف لے جاتے وقت بیان فرمایا خط الموت على ولد آدم مخط القلاد في جيد الفتاة وما أولهني إلى أسلافي اشتياق يعقوب إلى يوسف كأني بأوصالي تقطعها عسلان الفلاوات بين النواويس وكربلا. فرماتے ہیں کہ موت فرزند آدم کے لیے, موت سے مراد یہاں شہادت ہے, ورنہ ہر موت تو زینت نہیں ہے. فرماتے زینت ہے فرزند آدم کے لیے, شہادت زینت ہے. جس طرح سے جوان لڑکی کے گردن میں ہار زینت بخش ہوتا ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں میں کتنا زیادہ مشتاق ہوں اپنے آبا و اجداد کی دیدار کا, جس طرح سے حضرت یعقوب مشتاق دیدار یوسف تھے اسی جیسا میں مشتاق دیدار اپنے عزیزوں کے دیدار کا مشتاق ہوں. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ انی بے اوصالی, گویا میں دیکھ رہا ہوں میرے رگوں کو کاٹ رہے ہیں کچھ بیڑیے نواویس اور کربلا کے درمیان. یعنی مکے سے آپ جب تشریف لیے جا رہے تھے خبر دی کہ آپ شہید ہوں گے. وہ مشہور پیغمبر نے جو عالم خواہ میں فرمایا ان اللہ شاہ یراک قتیلا, خدا چاہتا ہے کہ آپ شہید ہو جائے, اہل بیت اسیر ہو جائے. اس قسم کے متعدد احادیث ہیں. ان کی روشنی میں کچھ لوگ خصوصاً تصوف کے جو سوچ رکھنے والے ہیں انہوں نے یہ کہا کہ حسین نکلے ہیں شہید ہونے کے لیے, درجات خدا کے پاس بلند سے بلندتر ہونے کے لیے, لقاء اللہ کے مقام پر فائز ہونے کے لیے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر شہادت خود مقصد ہو تو باقی ائمہ بھی اس راستے کو اپناتے ہیں, انبیاء الہی اپناتے ہیں. انبیاء میں کچھ شہدا ہے, ائمہ میں کچھ شہدا ہے, اکثریت تو شہدا نہیں ہے اگرچہ زہر حلائل کے ذریعے شہید ہو گئے, لیکن میدان جنگ میں آ کر شہادت کے راستے کو نہیں اپنایا ہے. تو شہادت خود مقصد نہیں ہے, ہمارا مقصد حکم خدا کے مطابق زندگی کرنا ہے, حکم خدا پر عمل کرنا ہے, یہ مقصد.
اگر خدا کی مرضی ہماری شہادت میں ہے اسی کو پسند کرتے ہیں، خدا کی مرضی ہماری حیات میں ہے اسی کو پسند کرتے ہیں۔ جب جابر جعفی بیمار تھے، پانچویں امام چلے گئے ان کی عیادت کے لیے، پوچھا کیا حالت ہے تمہاری؟ عرض کیا مولا موت کی تمنا ہے۔ فرمایا یہ ہمارے اہل بیت کا اخلاق نہیں ہے، اہل بیت اس چیز کو پسند کرتا ہے کرتے ہیں جس کو خدا پسند کرتا ہے۔ اگر خدا موت انتخاب کرے اسی کو پسند کرتے ہیں، اگر خدا زندگی انتخاب کرے اسی کو پسند کرتے ہیں۔ یہ ہے یہاں پر خوشنودی خدا کس میں ہے، دین کے مفاد کس میں ہے، یہ اصل معیار ہے۔ ظاہر ہے عام موت اور شہادت میں، شہادت میں تکلیف ہے، عزیزوں سے جدائی ہے، عزیزوں کا غم ہے، یہ مسائل ہے، تو اس کا درجہ بالا تر ہے۔ عام موت سے شہادت کا درجہ بالا تر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اسی لیے ہمارے ائمہ نے کبھی موت کی تمنا نہیں کی ہے، شہادت کی تمنا کی ہے اپنے موقع پر۔ وَقَتْلًا فِي سَبِيلِكَ فَوَفِّقْ لَنَا، خدایا اپنے راہ میں شہادت کی توفیق مجھے عطا فرما۔ مولا نہج البلاغہ فرماتے ہیں اگر شہادت کی تمنا نہ ہوتی تو ایک دن بھی تمہارے درمیان زندگی کو میں پسند نہیں کرتا، شہادت کے انتظار میں میں زندہ ہوں۔ لیکن کون سی شہادت؟ وہ شہادت جو خدا چاہتا ہے، صرف دشمن کے تلوار سے مارا جانا نہیں ہے، یہاں جہاں شہادت کی ضرورت ہو دین کو۔ اسی حوالے سے تو سید شہداء شہید ہونے کے لیے گئے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جانتے ہی وہ کہ شہید ہو جائیں گے گئے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ صرف شہادت خود ہدف نہیں تھا، خود مولا فرماتے ہیں میں نہ فساد کے لیے، نہ فتنہ کے لیے، نہ خود خواہی کے لیے، نہ خوش گزرانے کے لیے، کسی چیز کے لیے نہیں نکلا ہوں، میں امر معروف کرنے کے لیے، نہ عز منکر کرنے کے لیے، اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے، اپنے نانا اور اپنے والد کی سیرت پر چلنے کے لیے نکلا ہوں۔ لیکن جو کچھ آپ نے مدینے سے مکہ، مکے سے کربلا تک جو کچھ فرمایا، ان میں کہیں نہیں فرمایا میں شہید ہونے کے لیے جا رہا ہوں۔ اگرچہ خبر دیتے تھے ہم اس سفر میں شہید ہو جائیں گے، ہم اس سفر میں شہید ہو جائیں گے، یہ خبر دیتے تھے، لیکن مقصد کیا تھا؟ حکم خدا پر عمل کرنا، امر معروف کرنا، نہی عن منکر کرنا، باطل کو رسوا کرنا، اسلام کو بچانا، مسلمانوں کو بیدار کرنا، مسلمانوں کو بتانا دین کی بڑی قیمت ہے، فرزند رسول اپنی جان دے رہے ہیں دین کو بچانے کے لیے، دین کی عظمت کو احساس کرو، احساس سے مداری کرو، یہ دین جو ہم تک پہنچا ہے کن ہستیوں کے خون کے بدلے میں ہے، یعنی رہتی دنیا تک انسانوں کو یہ احساس دلانے کے لیے، یہ جو آپ کے پاس قرآن ہے، سنت ہے، دین ہے، اہل ایمان ہے، یہ ان عظیم قربانیوں کی وجہ سے۔ یہ پیغام خود مولا کے مقاصد کو، اہداف کو خود بیان فرماتا ہے، سب سے بہتر خود بیان فرما سکتے ہیں، کوئی دوسرا بیان نہیں کر سکتا ہے۔ اگرچہ مولا کے مقاصد کو آپ قرآن سے بھی جان سکتے ہیں، قرآن کے جو مقاصد ہے وہ اہل بیت کے مقاصد ہیں، سنت سے بھی معلوم کر سکتے ہیں، امامت کے جو مقصد ہے قرآن و سنت کے مطابق اس سے بھی معلوم ہوتا ہے، امامت کا مقصد امام کا بھی مقصد ہوتا ہے، جو مقصد امامت ہے وہی مقصد امام ہے، جو مقصد اسلام ہے وہی مقصد امام ہے۔ تو شہادت خود شہید ہونا ہدف نہیں ہے، ہدف وہی مقاصد جن کو حسین نے بیان فرمایا، تم نہیں دیکھتے ہو حق پر عمل نہیں ہو رہا ہے، باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے، ایسی حالت میں شہادت کو آغوش سے لگانا چاہیے۔ الا ترون الى الحق لا يعمل به والى الباطل لا يتناهى عنه ليرغب المؤمن في لقاء ربه محقا۔ تو آپ تو یہاں پر یہ کہنا کہ امام شہید ہونے کے لیے گیا ہے، یہ بھی در حقیقت صرف شہادت خود ہدف ہو، جبکہ شہادت وسیلہ ہے ان اعلی اہداف کے لیے جو امام کے مد نظر ہے اور آپ نے بیان فرمایا ہے۔ اگر کوئی کہے شہادت خود ہدف ہے، خود بخود آپ کے سامنے اہداف حسینی آپ کا اہداف نہیں ہوگا، مقاصد حسینی آپ کا مقاصد نہیں ہوگا۔ تو اہداف حسینی سے امت کو جدا کرنے کے لیے یہ
سازش کا ہے یا قسم کے دشمن کے دھوکے میں آ گئے، یہ مسائل ہوتے ہیں. بعض اوقات کہتے ہیں کہ امام شہید ہو گئے ہیں تاکہ لوگ گریہ کرے. امام کا مقصد شفاعت کرنا تھا، عزاداری کا مقصد گریہ کرنا ہے. گریہ مطلوب ہونا کوئی شک نہیں ہے، احادیث بے شمار احادیث ہے کہ اس میں کافی تاکید کی ہے کہ حسین پر، اہل بیت پر گریہ کرو. صرف دو گریہ قابل قبول ہے، ایک خوف خدا میں، دوسرا غم اہل بیت میں. یہ مسلم ہے. خود مولا کو وہ مشہور کلام ہے، فرمایا انا قتیل العبرات، میں آنسوؤں کا کشتہ ہوں. پیغمبر نے فرمایا کہ مومن کے دل میں ایسی حرارت ہوتی ہے کہ قیامت تک وہ حرارت ختم نہیں ہوتی ہے شہادت حسین کی وجہ سے. تو رونا، رونے کے جو عظیم فضائل ہے، عظیم ثواب ہے، متعدد احادیث ہے، ایک دو نہیں ہے، متعدد ہے، متعدد احادیث ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. من ابكى او بكى او تباكى وجبت له الجنه، جنتی ہو جاتا ہے آدمی خود روئے دوسرے کو رلائے. اگر آنسو نہیں آتا، کم از کم آنسو کے غم کی شکل بنائے، تباکی کرے. کیوں؟ اس لیے کہ جو حسین پر گریہ کرتا ہے، جو حسین کے ساتھ دیتا ہے اس غم میں، وہ یزید سے دوری اختیار کرتا ہے، وہ حسینی بنتا ہے. توبہ سے بدر، توبہ سے انسان معاف ہوتا نہیں ہوتا ہے، توبہ سے بدرجہ یہ بالا تر ہے. توبہ میں انسان پشیمان ہو جاتا ہے، پھر نیت کرتا ہے گناہ نہ کرنے کا. یہاں پر یہ آدمی حسینی بننے کی نیت کرتا ہے کہ مولا اس قیام میں میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ کو برحق سمجھتا ہوں، یزید کو باطل سمجھتا ہوں، یزید کے ساتھ نہیں ہوں. اس وقت بھی آپ اگر جنت میں ہیں تو آپ کا مقصد باقی ہے، اسلام باقی ہے، اسی کے ساتھ ہوں. یعنی توبہ سے بالاتر ہے عزاداری حسینی میں شرکت کرنے والا. آپ خود دیکھیے، یعنی تھوڑا سا سوچے تو گریہ کرنے والا در حقیقت رو رہا ہے. کیوں؟ اقدار اور صاحب اقدار شہید ہو گئے، افسوس کر رہا ہے کیوں مجھے موقع نہیں ملا. تو یہاں پر بھی رونا خود ہدف نہیں ہے، رونا اس اعلی ہدف کے لیے ہے جس ہدف کے لیے حسین نے قیام فرمایا. رونے کو چاہتا ہے. آپ نے دیکھا کہ انبیاء الہی پوری تاریخ میں آدم سے لے کر خاتم تک، نہ صرف انبیاء، ائمہ اطہار سب کے سب اور جناب سیدہ ہر روز گریہ فرماتی ہے، امام زمانہ ہر روز گریہ فرماتے ہیں. نہ صرف یہ ہستیاں، بلکہ روایات میں ہیں سمندر، آسمان، زمین نے گریہ کیا. جو پتھر اٹھاتے تو اس پتھر کے نیچے سے خون ملتا تھا، یعنی قسم کے کل عالم نے ساتھ دیا. لیکن ان گریوں کا مقصد کیا ہے؟ اس عظیم واقعے کی عظمت بتانا. یہ واقعہ کتنا عظیم ہے، کتنا بڑا جرم ہوا ہے، انسانیت کتنی گر چکی تھی. انسانیت کے دو اعلیٰ نمونہ دکھاتا ہے، یہ اعلیٰ نمونہ ہے، الہی نمونہ ہے حسین و آل حسین، یزید و آل یزید شیطانی نمونے ہیں. تو خود بخود اس رونے کے ذریعے ہم اس اعلیٰ نمونوں کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں. تو توبہ سے، یعنی اس میں در حقیقت فکری، جذباتی اور عملی توبہ ہے. یعنی قلباً بھی توبہ کر رہے ہیں، فکری لحاظ بھی توبہ کر رہے ہیں، عملی لحاظ بھی توبہ کر رہے ہیں. مولا یزیدیت اور یزیدوں سے نفرت ہے، حسینیت اور حسین سے ہماری محبت ہے. میری آنکھ جو جھوٹ نہیں بول سکتی ہے یہ گواہی دیتا ہے، میرے دل جو جھوٹ نہیں بول سکتا وہ گواہی دیتا ہے. جذبات تو جھوٹ نہیں بولتے ہیں، زبان جھوٹ بول سکتی ہے. تو یہ بس یہ کہنا رونا ہدف نہیں، رونا اس اعلیٰ ہدف کے لیے اسلام نے طلب کیا ہے، مانگا ہے کہ آپ حسین پر گریہ کریں،
اہداف حسینی کے لیے. امام نہیں ہے امامت ہے، نبی نہیں ہے نبوت ہے، مقاصد باقی ہے. اور بعض وقت کہتے ہیں کہ آپ کا یہ جو، البتہ ایک یہ روایت شاید صحیح بھی ہے، کہتے ہیں کہ ہر امام کے بارے میں، ہر امام کے لیے خدا کی طرف سے ایک صحیفہ آیا، ایک سمجھ لیجئے برنامہ آیا کہ آپ کو کیا کرنا ہے. ائمہ پر وحی نہیں آتی ہے نا، الہام تو ہوتا ہے، محدث ہے، فرشتے ائمہ کے ساتھ بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں. وحی نہیں ہوتی، وحی مخصوص نبی ہے. لیکن فرشتوں کا آنا، تتنزل علیہم الملائکہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یا شب قدر ہے، تنزل ملائکت و روح، یعنی نازل ہوتے ہیں، نازل ہوا ہے نہیں، نازل ہوتے ہیں تا روز قیامت ملائکہ اور روح، جو سب سے بڑا ہے کس پر؟ امام پر. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ ایک درود پڑھے محمد علی محمد. کہ ہر امام کے لیے ایک نامہ اعمال، کیا کرنا ہے، آپ کی کیا ذمہ داری ہے خدا کی طرف سے آیا ہے. یہ روایات ہے ہمارے پاس، لیکن اس کا مطلب، اب اس سے بعض وقت منفی نتیجے بھی لیتے ہیں. روایت تو ٹھیک ہے لیکن منفی نتیجے، چنانچہ شفاعت کے بارے میں روایات ہے اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، گریہ کے بارے میں روایات ہے اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، اور یہ روایات بھی جو ہر امام کے لیے ایک صحیفہ خدا کی طرف سے آیا ہے اس میں بھی شک نہیں ہے. صرف غلط معنی لیتے ہیں، غلط نتیجہ لیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ امام کو خصوصی حکم ہوا، یہ حکم امام کے ساتھ مختص ہے، امام کو خدا نے خاص ذمہ داری تھی دی تھی، وہ امام تھے، بس ہماری ذمہ داری نہیں ہے. دوبارہ ہمیں اسوہ حسینی سے جدا کرنے کے لیے اس قسم کی تفسیر کرتے اس حدیث کی، جبکہ خود حسین نے فرمایا وَلَكُمْ فِيهِ اسوہ، میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہوں، یعنی میرا ہر عمل ہر قول آپ کے لیے حجت ہے، اسوہ ہے. لیکن اس طریقے سے معنی کرتے ہیں کہ وہ حکم مخصوص تھا حسین کے ساتھ، یزید کے ساتھ مقابلہ کرنا، باطل کے ساتھ مقابلہ کرنا، امر معروف کرنا، نہی عن منکر کرنا مخصوص حسین تھا، قربانی دینا اس راہ میں مخصوص تھا حسین کے ساتھ. جبکہ خود مولا فرماتے میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہوں، اور مدینے سے کربلا تک کے تمام فرمائشات میں دیکھیے نہیں فرمائی حکم میرے ساتھ مخصوص ہے. اگرچہ امام ہونے کے ناطے سے آپ ہی قیادت کر سکتے تھے، آپ ہی اس علم کو بلند کر سکتے تھے، لیکن حکم سب کے لیے تھا. اب منا کے خطبے میں دیکھیے مولا کیا فرماتے ہیں، اصحاب و تابعون و تابعین اور مخلصوں کو بلا کر کہتے ہیں یہ مقام تمہارا تھا، بنی امیہ سے تم نے چھین لے، تم سے بنی امیہ نے چھین لیا ہے. کس وجہ سے چھین لیا ہے؟ تمہیں زندگی پیاری تھی، موت سے تم ڈرتے تھے، اسی لیے بنی امیہ نے یہ مقام، یہ اسلامی حکومت تم لوگوں سے چھین لیا. امام فرماتے ہیں. اسی طرح سے جو راستے میں خطبہ دیا، اس خطبہ میں فرمایا کہ اگر جائر ظالم حکمران ظلم کرے، حلال خدا کو حرام کر دے، حرام خدا کو حلال کرے، اس کے باوجود خاموش رہے. یہاں پر امام نہیں فرماتے صرف میری ذمہ داری ہے، فرماتے ہر خاموش رہنے والے کو خدا اسی ظالم حکمران کے ساتھ محشور کرتا ہے. من رأى سلطانا جائرا يستحل حرام الله يعمل في عباده بالظلم والعدوان، بندوں کے درمیان ظلم کرتا ہے، خدا کے حدود کو معطل کرتا ہے، فلم يغير عليه بقول ولا فعل، اگر اس پر اعتراض نہ کرے قول کے ذریعے اور فعل کے ذریعے، فکان علی اللہ یدخلہ مدخلا، خدا اس خاموش آدمی کو اسی ظالم کے ساتھ محشور کرے گا. عموماً جو ظالم کامیاب ہوئے ہیں وہ کس وجہ سے ہوتے ہیں؟ تین گروہ ہوتے ہیں، ایک اہل حق ہوتے ہیں،
جو باطل کو نہیں چاہتے باطل کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتے. دوسرے خالص اہل باطل ہوتے ہیں. خالص اہل حق کی تعداد بھی کم, خالص باطل کی تعداد بھی کم. جو درمیان کے لوگ ہوتے ہیں, ہمارے اسلامی معاشرے کی بات کرتا ہوں, 70-60% درمیان کے لوگ ہوتے ہیں, خاموش لوگ. وہی خاموش لوگ باعث بنتا ہے کہ دوسرے بھی خاموش ہو جائے اور باطل میدان میں آ جائے. یعنی خاموش لوگ باطل کے لیے زمین تیار کرتے ہیں, زمین فراہم کرتے ہیں. اس لیے خاموش لوگوں کو بھی خدا محشور فرمائے گا اسی ظالم کے ساتھ. آپ اصحاب سبت کا واقعہ جو قرآن میں ہے بارہا پڑھا ہے کہ جب حکم خدا کی خلاف ورزی کی یہودیوں نے تو نہی از منکر کرنے والوں کو نجات دی, گناہ کرنے والوں کو بندر میں مسخ کر دیا, مسخ ہو گئے, اور نہی از منکر نہ کرنے والے عذاب خدا کی وجہ سے مر گئے. خاموش رہنے والوں کو, کیونکہ وہ شریک جرم ہے, اگر یہ خاموش نہ رہتے, نہی از منکر کرنے والوں کے ساتھ دیتے تو وہ چند آدمی اتنا گناہ نہیں کر سکتے تھے. کسی نے مولا سے پوچھا, مولا یہ کیا وجہ ہے کہ قوم صالح پر عذاب نازل ہوئی جبکہ ایک آدمی نے جا کر اس اونٹنی کو ذبح کیا تھا, اونٹنی اور اس کے گوشالہ کو ذبح کیا تھا, ایک نے, مجرم ایک تھا, سزا اور عذاب سب پر نازل ہوئی قوم صالح میں, ناقۃ صالح و فصیلہا. فرمایا کہ کیونکہ سب کے سب راضی تھے, سب راضی تھے. اگر سب راضی نہ ہوتے تو ایک آدمی جرأت کیسے کرتا؟ معاشرے کو دیکھ کر اس نے جرأت کی ہے. اگر معاشرے میں کوئی گناہ انجام پا رہا ہے اس کی وجہ ہے کہ معاشرہ قبول کرتا ہے اس گناہ کو, اسی لیے جرأت کرتا ہے. ہمارے چھوٹے بچے بھی دیکھتا ہے کہ یہ لوگ راضی ہے یا نہیں ہے کوئی کام کرنا چاہے. انسان اپنی عزت چاہتا ہے, اپنا احترام چاہتا ہے, اسی لیے ایسا کام نہیں کرتا ہے جس کو معاشرہ پسند نہ کرے. اگر مجرمین جرم کرتے ہیں تو معاشرے کی خاموشی کم از کم اس کے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہے. اسی لیے فرمایا کہ اسی کے ساتھ محشور فرماتا ہے. تو مولا کی ان فرمائشات سے معلوم ہوتا ہے اگرچہ خدا کی طرف سے صحیفہ ہر امام پر نازل ہوا ہے, لیکن یہ قیام, یہ باطل کے ساتھ مقابلہ کرنا, حق کے ساتھ دینا, امر معروف کرنا, نہی از منکر کرنا, بدعتوں کے ساتھ مقابلہ کرنا, جن کو امام نے اپنا اہداف و مقاصد میں سے قرار دیا ہے, یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. ایک درود پڑھیے محمد آل محمد. بعض وقت کہتے ہیں کہ یہ جو آپ کی عزاداری ہے صبر کے خلاف, خدا نے صبر کرنے کے لیے کہا ہے, آپ روتے ہیں پیٹتے ہیں, لیکن یہ تو بہانہ ہے. در حقیقت قرآن نے صبر کی یہ علامت نہیں بیان کی ہے کہ صابر وہ ہے جو مصیبت کے وقت گریا نہ کرے, یہ بیان علامت بیان نہیں کی ہے. قرآن نے کیا کہا, اِن یکم منکم مئۃ صابرۃ یغلبوا الفاً, اگر آپ کے پاس 100 صابر ہو تو 1000 کافر پر جیت جائیں گے, اگر 10 صابر ہو تو 100 پر جیت جائیں گے. یعنی صابر آدمی مضبوط ہو جاتا ہے, قوی ہو جاتا ہے. آپ وہ ان احادیث کو جانتے ہیں کہ امام کے منتظرین اور امام کے لشکر میں شامل ہونے والے افراد ایسے ہوتے ہیں, ایک آدمی 40 کے برابر, 50 کے برابر ہے. یہ احادیث آپ نے یقیناً پڑھا ہے, سنا ہے. تو اس آیت میں کیا فرماتا ہے کہ اگر 1 صبر کرنے والا ہو تو 10 پر جیت جاتا ہے. یہاں سے پتہ چلا صبر کی پہچان کیا ہے, یعنی آدمی کو ثابت قدم بناتا ہے, آدمی شجاع ہوتا ہے, نڈر ہوتا ہے, باطل کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے. صبر یعنی مقصد کی طرف آگے بڑھتے ہوئے مشکلات کو برداشت کرنا. دشمن کے ظلم سہنے کو صبر نہیں کہتے ہیں, اور رونے کو بھی بے صبری نہیں کہتے ہیں. پیغمبر خود نے فرمایا, ابراہیم جب دنیا سے چلے گئے, آپ کے فرزند, آپ جانتے ہیں کہ پیغمبر نے اپنے ایک زانو پر سید شہدا حسین کو رکھا تھا, دوسرے زانو پر حضرت ابراہیم کو. خوش تھے پیغمبر, جبریل آیا, فرمایا ان دو میں سے ایک کے قبضہ روح ہوگا, آپ کس کو انتخاب فرماتے ہیں؟
فرمائے حسین کو زندہ رکھو ابراہیم کی مصیبت میں برداشت کر سکتا. اور پھر جب بھی حسین کو دیکھتے فرماتے تھے یا حسین میں نے اپنے فرزند ابراہیم کو آپ کے اوپر فدا کیا. اب حضرت ابراہیم جب دنیا سے چلے گئے وہی فرمایا آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں, دل میں حزن ہے, لیکن ایسی بات نہیں کرتے ہیں جس سے خدا ناراض ہو. جو عام طور پر مصیبت زدہ لوگ سب سے پہلے خدا پر اعتراض کرتے ہیں. کچھ عام مسلمان کہتے ہیں کہ صحیح بخاری میں روایت ہے لیس منا من لقم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ, ہم میں سے نہیں ہیں وہ آدمی جس نے اپنے رخسار کو مارتا ہو مصیبت میں اور اپنے گریبان کو چاک کرتا ہو, اور جاہلیت کے بعد, جاہلیت سے مراد کافروں کی, کافروں کی باتیں کرتے ہیں. بس اس بنا پر عزاداری میں جو آپ سینہ کوبی کرتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے. گریبان تو ہم چاک نہیں کرتے ہیں لیکن سینہ کوبی کرتے ہیں. اس حدیث میں جو بخاری میں ہے کہتا ہے کہ لقم الخدود, چہرے پر مارنا. لیکن خود بخاری کے اکثر و بیشتر شرح کرنے والوں نے, اس کے تفسیر کرنے والوں نے کہا ہے آخری کلمہ گواہ ہے کہ معنی کیا ہے, یعنی جاہلیت کی باتیں کرنا, یعنی اس طریقے سے اپنے کو مارتا ہے, اپنے گریبان چاک کرتا ہے, کس طریقے سے, جاہلیت کے طریقے سے اور جاہلیت کی باتیں کرتے ہوئے. اصل میں وہ غلط باتوں کو منع کیا ہے, ناجائز باتوں کو منع کیا, کافروں والے باتوں کو منع کیا. خود بخاری کے تفسیر کرنے والوں نے یہ کہا ہے, تو ظاہر ہے ان لوگوں سے یہی کہیں گے کہ تم اپنے علماء کی بات مانو کہ انہوں نے اس حدیث کی کیا تفسیر کی ہے. پیغمبر کی سیرت آپ کے سامنے ہے, حدیث میں ہے, تاریخ میں ہے, جب حضرت حمزہ شہید ہو گئے پیغمبر پر اتنا گران گزرا کہ غش کرنے والے تھے, یعنی اس حد تک یہ مصیبت سنگین ہوئی کہ غش کرنے والے تھے. یہ سیرت پیغمبر ہے. اب یہ صبر کے ساتھ کیا ہو, صبر یعنی مقصد کو چھوڑ دے, مصیبت کی وجہ سے مقصد کو چھوڑے بے صبری ہے, لیکن مقصد کے طرف آگے بڑھتے ہوئے مشکلات کو برداشت کرنا یہ عین صبر ہے. اہل بیت نے کیا کیا, کربلا میں جتنے مصائب آئے سب کو برداشت کیا, مقصد کو نہیں چھوڑا. راستے میں, دربار میں, بازار میں دیکھیے قدم بے قدم بیان حق کرتے ہوئے, پیغام حسین سناتے ہوئے, دشمنوں کو رسوا کرتے ہوئے آگے بڑھے, مشکلات کو برداشت کیا, اسارت کی مشکلات کو, لیکن مقصد کو نظر انداز نہیں کیا, بلکہ مقصد کو بہتر طریقے سے کل عالم اسلام تک پہنچایا. اسی لیے اس عزادارے کے خلاف روز بروز سازشیں بڑھتی رہی. ابتدا میں آپ جانتے ہیں انکار کرنا, جھٹلانا, سزا دینا, جانے والے زیارت کے لیے جانے والے کے ہاتھ پاؤں کاٹنا, قتل کرنا, غالباً پانچویں یا چھٹے معصوم ہیں, ان دو اس ہستیوں میں سے ایک ہستی ہے, کسی شیعہ سے فرماتے ہیں تم غم حسین منا تو پہلے فرمائے کربلا جاتے, اس نے عرض کیا مولا میں کربلا نہیں جا سکتا, مجھ پر بنو امیہ کی کڑی نگاہیں ہیں. فرمایا غم مناتے ہو, عرض کے بالکل میں غم مناتا ہوں, اتنا روتا ہوں کہ بچے بھی سب ساتھ رو پڑتے ہیں, اور کھانا مجھ سے کھایا نہیں جاتا عاشورہ کے دن, کھانا نہیں کھا سکتا ہوں, اتنا غم مناتا ہوں. امام اس کے لیے دعا فرماتے, امام اس کے لیے دعا فرماتے. یعنی حالات بہت سخت تھے. خود چھٹے معصوم کے دولت سرا میں ابو ہارون مکفوف آیا, امام نے فرمایا تم نے جو غم حسین میں اشعار کہا ہے, کلام کہا ہے, وہ پڑھو. وہ امام کی خدمت میں پڑھنے لگے تو آپ نے فرمایا اسی انداز میں پڑھو جس انداز میں تم ایک دوسرے کے پاس پڑھتے ہو, ایک لہن کے ساتھ جو ظاہر غم کے اشعار تھے. تو انہوں نے پڑھنا شروع کیا, اتنے روئے امام, اور سائیدانیہ اتنی روئی کہ آواز باہر تک شاید چلی گئی. تو لوگوں نے پوچھا کیا ہو رہا ہے, تو باہر جو غلام کھڑے تھے انہوں نے کہا کہ کوئی بچہ اوپر سے نیچے گرا ہے, اس وجہ سے سیدانیہ چیخ رہی. یعنی حالات بہت خطرناک تھے, اس کے باوجود عزاداری کا سلسلہ برقرار رکھا. جب بھی کوئی شاعر پہنچتے تھے
مرثیہ کہنے والا پہنچتے تھے، حتی موقع بھی نہ ہو تب بھی ائمہ ان کو کہتے تھے کہ تم غم حسین سنا. تو ان سخت حالات میں یہ کام کیا اور برقرار رکھا اس غم کو. لیکن دشمنوں نے حتی قدیم زمانے میں 60 مقتل کی کتابیں تھی. اب آغا بزرگ تہرانی جو بہت بہترین کتاب لکھی انہوں نے، 40-50 جلدیں کتابیں قدیم، یعنی 50 سال پہلے کی کتابیں ہیں. شیعہ کتابوں کا نام لایا ہے کہ کتنی کتابیں تاریخ میں شیعوں نے لکھی ہے. اس میں وہ کہتے ہیں کہ 60 مقتل کی کتابیں تھیں، ان میں سے ایک بھی ابھی نہیں. یہ وہی ظلم و ستم کی وجہ سے ہے، ورنہ شیعوں کے جو سب سے زیادہ سروکار ہے عزاداری سے ہے، اس کے باوجود یہ ساری کتابیں ضائع ہونا کیا مطلب. دشمن نے یہ تمام کوششیں کی کوئی یہ آثار نہ رہے، ایک بھی نہیں. صرف مقتل ابی مخنف کی روایت بھی طبری کی ہے، طبری کا تعلق عالم اسلام سے ہے، صرف اس وہی قدیم مقاتل میں سے. لیکن ظاہر ہے غم اہل بیت، مصائب اہل بیت شیعہ ایک دوسرے کو سناتے تھے. یعنی ایک حدیث ممکن ہے کسی کو سنائے، صرف ایک آدمی سنے، دو آدمی سنے، لیکن غم اہل بیت کو تقریباً ہر شیعہ سنتے تھے. اس طریقے سے منتقل ہوا، اگرچہ کتابیں ضائع کرنے کی کوشش کی لیکن وہ ناکام رہے. چنانچہ جناب شہزادی نے فرمایا تھا حضرت امام سے کہ بیٹا پریشان مت ہو کہ یہ دنیا کے ستمگر کوشش کریں گے حسین کو بلانے کی لیکن کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. اور یہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اب دنیا کے سب سے بڑا اجتماع اتنی قتل و خطرات کے باوجود حسین کے نام پر ہوتا ہے. واقعہ شیعوں نے غم حسین کے سلسلے میں نہیں کہہ سکا ہوں اپنا حق ادا کیا ہے، لیکن دنیا کے تمام قوموں کے درمیان بے مثال کردار شیعوں نے ادا کیا ہے. اہل بیت کا حق بہت عظیم ہے، اس لیے ہم نہیں کہہ سکتے حق ادا کیا، لیکن بے مثال، سب سے زیادہ پوری تاریخ میں کسی نبی پر، کسی ولی پر اتنا آنسو نہیں بہایا گیا جتنا حسین پر، اتنی جانوں کا نذرانہ پیش نہیں کیا گیا جتنا حسین پر. ہمیں فخر ہے اور ہمارے حتی خواتین جو جذبات کی تجسم ہے، ان کے ہاں بھی کوئی ان کے عزیز اگر راہ حسین میں شہید ہو جائے آسانی سے برداشت کر جاتا ہے. یہ وہ عشق ہے جو حسین کے ساتھ. دشمن نے پوری کوشش کی لیکن ہمیشہ ناکام ہوتے رہے ہوتے رہیں گے. کیوں ایسی قربانیاں پیش نہ کرے، کیوں ان یادوں کو زندہ نہ رکھے جب ان ہستیوں نے اتنی قربانیاں پیش کی. آل محمد کا کاروان، قافلہ اسرا کوفہ پہنچ رہے ہیں. کوفہ کے شہر تیار ہو گیا ہے، 10,000 نفری ہر چوک پر ابن زیاد نے معمور کیا ہے، گماشتہ رکھا ہے، ہر حرکات زیر نظر ہے. کوفہ کا شہر کون سا شہر ہے؟ وہ شہر ہے جس میں علی نے حکومت کی ہے، علی کے چاہنے والے سب اسی شہر میں، علی اور اہل بیت سے عشق رکھنے والے شہر میں. اس کے علاوہ اسی شہر کے لوگوں نے خط لکھا تھا حسین کو، دعوت دی تھی لیکن اپنی دعوت پر عمل نہ کر سکے. لیکن یہ عرض کروں سب نے بے وفائی نہیں کی ہے، ہاں بہت سے لوگ کوفہ سے کربلا گئے، بہت سے لوگ جیلوں میں ڈالے گئے، یعنی جتنی بڑی شخصیات تھی تقریباً سب جیل میں چلے گئے. اب یہ شہر حسین کی آمد کا منتظر تھے، حسین کی تشریف آوری کا منتظر تھے. ابن زیاد نہیں آ سکا کوفہ میں، ایسا بیس بدلا گویا حسین ہو. شہر میں آیا، لوگوں نے راستہ دے دیا، السلام علیک یا ابا عبداللہ تک کہا. یہ شہر تھا، اب زینب آ رہی ہے حسین کو چھوڑ کر آ رہی ہے، کتنا آپ کے دل پر گرام گزرتا. بارن کی شب
شہر کے باہر پہنچے لیکن ابن زیاد نے ان کو باہر ہی روک دیا. بعض روایات کے مطابق اشقیان نے کھانا کھایا, بہترین کھانا کھایا, ابن زیاد نے جو کھانا اپنے لشکر کے لیے تیار کیا کھایا, لیکن اطفال حسینی محروم رہے. بڑے تو تحمل کر سکتے, چھوٹے بچے پیاز بھو کو تحمل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن خاندان حسین کے اطفال تھے, آسانی سے ان مصائب کو, ان مشکلات کو برداشت کرتے تھے. صبح دوازدہم جب ہو گیا, آل محمد کو سر شہدا کے ساتھ شہر میں داخل کیا گیا. جیسے ہی شہر میں داخل ہو گئے, کافی رش ہے, لوگوں کو یہ خبر دی گئی تھی کہ کچھ خارجی امیر ابن زیاد کے ساتھ, یزید کے ساتھ جنگ لڑنے کے بعد شکست کھا چکے ہیں, ان کے خاندان اسیر ہو کر آ رہے ہیں. لیکن شاید اہل کوفہ کو کچھ شک بھی تھا کہیں آل محمد بھی نہ ہو, سب آئے ہیں حالات کو دیکھنے کے لیے. مسلم جساس کہتا ہے, مجھے ابن زیاد نے بلایا تھا اپنے محل میں تاکہ محل کی سفید کاری کروں. میں نے شور شرابے کی آواز سنی, ابن زیاد کا غلام جو کھڑا تھا پوچھا کیا خبر ہے یہ شور شرابہ کس چیز کا, کہا کہ کوئی خارجی نے یزید کے خلاف قیام کیا ہے اور امیر عبیداللہ ابن زیاد اس پر غالب آیا ہے, اس کے خاندان کو اسیر کیا ہے, اس کے سر بالائے نیزہ ہے. مسلم کہتا ہے کہ میں نے پوچھا کیا نام ہے اس خارجی کا, کہا حسین ابن علی ہے. مسلم جساس کہتا ہے جیسے ہی غلام چلا گیا میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے رخسار پر مارا, گریہ کرنے لگا, اتنے زور سے مارا کہ میرے آنکھوں کو خطرہ ہوا, میں نے ہاتھ دھو کر جلدی گیا اسیروں کی طرف, کیا دیکھتا ہوں 40 اونٹ ہے اس راہ ان اونٹوں پر سوار ہے. عجیب حالت ہے اس راہ کی, سر شہدا آگے آگے ہے. شہزادی زینب نے خطبہ دیا, ایک اشارہ کیا, اشارہ کرنا تو سب خاموش ہو گئے. شاید شہزادی نے ولایت کا استعمال کیا تھا کہ جانور تک خاموش ہو گئے. جانور کے گردن میں بیل ہے, گنڈی ہے, وہ تک خاموش ہو گیا, سب خاموش ہو گئے. تو شہزادی نے فرمایا, اے اہل کوفہ, یا اہل الختم والغدر, اے اہل کوفہ, اے خیانت کرنے والے لوگ, تمہیں خدا ہمیشہ رونے کی توفیق دے, ہمیشہ تمہیں خدا رولائے گا. تم جانتے ہو تم نے کیا کیا ہے, تم نے پیغمبر کی جگر کو پارا پارا کیا ہے, تم جانتے ہو تم نے کیا کیا ہے, فرزند رسول کو پیاسا شہید کیا ہے, تم جانتے ہو تم کیا نے کیا کیا ہے. مسلسل کوفہ والوں کی غلطیوں کو بیان فرماتی ہیں, علماء بیان فرماتے ہیں. شام میں شہزادی نے آل محمد کی صفات بیان کی, لیکن کوفہ میں لوگوں کو ڈانٹا, سرزنش کی, کیونکہ کوفہ والے آل محمد کو جانتے تھے لیکن کوتاہی کی تھی. اسی لیے شہزادی سرزنش کرتی ہے تاکہ یہ توبہ کرے, یہ رونے لگے, گریہ وزاری کرنے لگے, توبہ کی بات کرنے لگے. شہزادی مسلسل اہل کوفہ کو پشیمانی کی طرف, پشیمان ہونے پر مجبور کر رہی ہے. اب شہزادی کے خطبے سے ابن زیاد کافی ڈر گیا, پریشان ہو گیا, سر حسین روانہ کیا. آپ جانتے ہیں خونی کے ذریعے سر حسین پہلا پہنچ گیا تھا کوفہ, سر حسین کو روانہ کیا, نگاہیں اٹھی, شہزادی نے بھی سر حسین کی طرف دیکھا. دو دن سے حسین کی زیارت نہیں ہوئی تھی. جب شہزادی کی شادی ہوئی علی نے شرط کی, شہزادی جب حسین عراق جائیں گے اس کو اجازت دینا ہے. تو شہزادی نے فرمایا, دوسری شرط یہ ہے کہ ہر روز میں بھائی کی زیارت کیا کروں گی, ہر روز بھائی کی زیارت کیا کروں گی. آج دو دن گزر چکا تھا, شہزادی نے حسین کی زیارت نہیں کی تھی. جیسے ہی نگاہ پڑی سر حسین پر, مسلم جساس روایت کرتا ہے,
کہ فرمایا ہلال لما استتم کمالا غاله خصه فابدا غروبا، اے میرے چاند جب مکمل ہوا آپ شہید ہو گئے، ماتا وہمت یا شقیق فؤادی۔ اصحاب مقاتل کہتے ہیں اس شعر کی اپنی زبان میں، اصحاب مقاتل کہتے ہیں بھیا حسین میں نے اما سے سنا تھا کیا ہونے والا ہے، مجھے پتا تھا پیاسے شہید ہو جائیں گے، علی اصغر شہید ہو جائیں گے، مجھے پتا تھا آپ کے جسم آدھار پر گورے دوڑیں گے، مجھے پتا تھا اسیر ہو جائیں گے، لیکن ایک بات کا مجھے پتہ نہیں تھا، وہ یہی تھا ماتا وہمت یا شقیق فؤادی۔ اے میرے دل کا ٹکڑا حسین، میرے جان حسین، مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ بہن کے استقبال کے لیے آپ کا سر آئے گا، بہن کو یہ پتہ نہیں تھا بہن کے استقبال کے لیے بھائی کا سر آئے گا۔ یا اس کے بعد شہزادی فرماتی ہے بھیا فاطمہ کی طرف دیکھیے، چھوٹی سی فاطمہ کی طرف دیکھیے، جب بھی آپ کی یاد آتی ہے پگھل جاتی ہے، اس کے دل پانی پانی ہو جاتا ہے۔ سید سجاد کی طرف دیکھیے، دشمن بار بار تازیانہ لے کر آتا ہے اور سید سجاد کو تکلیفیں۔ الا رحمۃ اللہ القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ان من طلب الیمن۔